प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। जो मुझे इस वक्त यूट्यूब पर आतिफ मसीह यूट्यूब चैनल पर प्रोग्राम फेथफुल लाइफ में देख रहे हैं, खुदावंद आप सबों को बरकत दे। मेरा नाम एवेंजलिस्ट समीर पतरस गिल है। मेरा ताल्लुक ग्लोरी गॉस्पल असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री और ग्लोरी गॉस्पल टीवी टेलीविज़न के साथ है, और मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ आज के इस बाबरकत दिन के लिए, और अपने भाई आतिफ एवेंजलिस्ट आतिफ मसीह के लिए जिन्होंने मुझे आज के प्रोग्राम में एज अ गेस्ट जो है वो इनवाइट किया, ताकि मैं आप सबों के साथ खुदावंद के मुकद्दस और बाबरकत कलाम को शेयर करने वाला हूँ, ताकि हम खुदावंद के हजूर से बरकत पाने वाले हों। और मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ इस सारी ऑनलाइन मिनिस्ट्रीज़ के लिए कि लोग जो है वो फेसबुक के ज़रिया, यूट्यूब के ज़रिया, इंस्टाग्राम के ज़रिया और दीगर प्लेटफॉर्म के ज़रिया जो है वो खुदा के कलाम को फैला रहे हैं, खुदा के कलाम की खिदमत कर रहे हैं, और खुदा के कलाम को, खुशखबरी को जो है वो फैलाया जा रहा है पूरी दुनिया में। मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ। इससे पहले कि हम आज खुदावंद के कलाम को सीखें, सुनें और उसके वसीला से बरकत पाएं, हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सर को झुकाएंगे और खुदावंद के हुजूर में दुआ मांगेंगे। खुदावंद जिंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू निहायत ही अजीम और रहीम है। खुदावंद हम तेरे बड़े फजल के लिए तेरा शुक्र करते हैं, और खुदावंद दलेरी के साथ तेरे फजल के तख्त के पास आते हैं खुदावंद। और खुदावंद जितनी ज़िंदगियां मुझे खुदावंद इस यूट्यूब चैनल के वसीला से आज सुन रही हैं, खुदावंद मैं उनके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, और खुदावंद तेरा हाथ चाहता हूँ। खुदावंद तू इन्हें बरकत दे, इन्हें छू खुदावंद, इनकी ज़िंदगियों में मौज़े होना शुरू हो जाएं, तेरी बरकत आना शुरू हो जाए खुदावंद, और तेरा कलाम नाजिल होना शुरू हो जाए। तेरे कलाम के वसीला से हालात बदलते हैं खुदावंद। और खुदावंद मैं भाई आतिफ के लिए तेरा शुक्र करता हूँ, बरकत चाहता हूँ खुदावंद। ब्लेस कर खुदावंद आज के इस प्रोग्राम को खुदावंद ज़िंदगियों के लिए बाइस से बरकत बना, अपने मसा को जारी कर खुदावंद। मैं जो कुछ बोलूँ मैं ना बोलूँ, बल्कि तेरे रूह के वसीला से बोलूँ, तेरे रूह की हदायत से बोलूँ खुदावंद, ताकि ज़िंदगियाँ बरकत पाएँ, बहाल हों, खुशहाल हों खुदावंद। तेरा शुक्र हो, और ये दुआ मैं तेरे जलाली बाबरकत फतामंद यीशु नाम से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। मेरे अजीज़ों, हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम की तरफ बढ़ेंगे और खुदावंद के मुकद्दस कलाम को सीखेंगे। आज मैं आपके साथ खुदावंद के कलाम को शेयर करना चाहता हूँ। मेरे पास आप सबों के लिए एक अजीम जो है वो खुदा का कलाम का हिस्सा है, जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अगर आप इसे नोट करना चाहते हैं आप नोट कर सकते हैं। याद रखिएगा, कलाम में लिखा है कि जो कोई कलाम पर तवज्जो करता है वो भलाई देखेगा। अगर आज आप शाम, आज सुबह, आज रात आप कहीं से भी दुनिया से देख रहे हैं, सुन रहे हैं, आप अगर कलाम पर तवज्जो करेंगे तो आप खुदावंद की भलाई को अपनी ज़िंदगी पर देखेंगे, कलाम के वसीला से, कलाम की कुदरत के वसीला से। सो मैं खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से आप सबों के लिए पढ़ूंगा। पुराने अहदनामा की पहली किताब पैदाइश में से उसका 12वां बाब और उसकी पहली आयत से खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से मैं तलावत करूंगा। खुदावंद के मुकद्दस कलाम में लिखा है, और खुदा ने इब्राहिम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच और अपने माँ बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा, और तेरा नाम सरफराज करूंगा। खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से हमने पढ़ा, हम आज इसी पर बात करेंगे और खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे। खुदावंद के कलाम में लिखा है, और खुदा ने इब्राहिम से कहा। खुदा ने यानी इब्राहिम से बात की। अगर हम खुदावंद के कलाम का मुतायला करें, खुदा का कलाम पढ़ें और इसको डिटेल के साथ सीखें,
تو ہمیں مقدس کلام میں نظر آتا ہے کہ خدا جو ہے وہ ابراہیم کے پاس آتا، اس سے باتیں کرتا. اسی طرح خدا کا وزیٹیشن جو ہے وہ ابراہیم کو ہوا اور خدا نے اس سے کہا کہ ابراہیم تو اپنے وطن کو، اپنے ناطے داروں کو اور اپنے ماں باپ کے گھر سے نکل اور اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا. اس حصے میں ہمیں چند اہم باتیں جو ہیں وہ سیکھنے کو ملتی ہیں. نمبر 1، ویژن، خدا کی آواز، خدا کا بلاوا، بلاہٹ. خدا نے ابراہیم کو بلایا تھا اور اس سے کہا تھا کہ میں تجھے قوموں کا باپ بناؤں گا، تیری اولاد جو ہے آسمان کے ستاروں کی مانند ہوگی، تیری اولاد جو ہے ریت کے ذروں کی مانند ہوگی. سب سے پہلے خدا نے اسے بلایا تھا، وہ بلایا ہوا تھا، اس کی بلاہٹ تھی. He is a chosen one، جسے خدا نے بلایا تھا. اور خدا نے اس سے بات کی، خدا نے اس سے کہا کہ اپنے وطن اور اپنے ناطے داروں کے بیچ میں سے اور اپنے ماں باپ کے گھر میں سے تو نکلا. اس سے کیا مراد ہے میرے عزیزوں؟ ہم مقدس کلام میں سے سیکھیں گے. یاد رکھیے گا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ اچھی جو عادت ہے، یاد رکھیے گا، بری روش جو ہے وہ اچھی عادات کو بگاڑ دیتی ہے. سلیمان کی امثال کی جو کتاب ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ بری صحبت جو ہے وہ اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہے. کیونکہ ابراہیم جو ہے وہ بلایا ہوا تھا، خدا نے اسے بلایا تھا، خدا اس سے باتیں کرتا تھا، خدا نے اس سے کلام کیا تھا. اس لیے خدا نے اس سے کہا کہ اپنے ناطے داروں کے بیچ میں سے اور اپنے ماں باپ کے گھر سے نکل. کیونکہ بعض دفعہ جس کام کے لیے خدا نے ہمیں بلایا ہوتا ہے میرے عزیزوں، ہم اسے نہیں کر سکتے. خدا ہم سے کلیئر بات بھی کرتا ہے، خدا ہم سے بولتا بھی ہے، خدا ہمیں دکھاتا بھی ہے، پر بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ہماری جو ڈیسٹنی ہے، ہماری جو منزل ہے، اس میں رکاوٹ بن جاتی ہے. ہم کہیں راہ میں ہی رک جاتے ہیں، کہیں واپس مڑ جاتے ہیں، پر منزل تک نہیں پہنچتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے کمفرٹ زون سے باہر نہیں آنا چاہتے، ہم اپنے کمفرٹ زون کو چھوڑنا نہیں چاہتے. یاد رکھیے گا میرے عزیزو، اگر آپ خداوند میں بڑھنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ویژن کو پروویژن ملے، آپ کی رویا پوری ہو، خدا کا کلام آپ کی زندگی میں پورا ہو، جو وعدے اس نے آپ سے کیے ہیں، میرے عزیزو میں آپ کو یہ خوشی کی خبر دینا چاہتا ہوں. کلام مقدس میں ہر ایک ایماندار کے لیے جو اس کا فرزند ہے، اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اس کے لیے اس بائبل مقدس میں 8000 سے زیادہ وعدے موجود ہیں جو ہاں اور آمین کے ساتھ پورے ہوتے ہیں. میں بات کر رہا تھا، خدا نے اس سے کہا کہ اپنے وطن، اپنے ناطے داروں کے بیچ میں سے اور اپنے ماں باپ کے گھر میں سے نکل. ہو سکتا ہے جو آپ کا ارد گرد کا ماحول ہے، انوائرمنٹ ہے، وہ آپ کو خداوند میں بڑھنے نہ دے. آپ کے ریلیشن شپ ہو سکتے ہیں، اور آج کی دنیا میں ہم کئی ریلیشن شپ دیکھ سکتے ہیں، کئی غلط ریلیشن شپ ہیں جو بائبل کے خلاف ہیں. آپ کی دوستی ہو سکتی ہے، آپ کی بیڈ کمپنی ہو سکتی ہے،
یہی وجہ تھی، اس لیے خدا نے ابراہیم سے کہا کہ تو اپنے وطن میں سے، اپنے ناطے داروں کے اور اپنے ماں باپ کے گھر سے نکل، اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا، کیونکہ خدا نے اسے بلایا ہوا تھا، خدا نے اسے دکھایا بھی تھا کہ اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا، اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت بخشوں گا، اور برکت کے ساتھ ساتھ یہاں پر لکھا ہے اور تیرا نام سرفراز کروں گا۔ یاد رکھیے گا میرے عزیزو، ہر ایک اچھی بخشش اور کامل انعام جو ہے وہ نوروں کے باپ کی طرف سے ہے، خدا ہی ہمیں سرفراز کر سکتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ سرفراز ہوئے، آپ کو سرفرازی ملے، ترقی ملے، آپ خداوند میں بڑھیں، تو آپ کو ضرورت ہے کہ آپ خداوند کے کلام کو سیکھیں، اور خداوند جو ہے وہ آپ کو برکت دے۔ اور خدا نے ابراہیم سے کہا تھا کہ اپنے ناطے داروں کے بیچ میں سے اور اپنے ماں باپ کے گھر میں سے نکل، اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا، اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا، سو تو باعث سے برکت ہوگا، اور جو تجھے مبارک کہے گا میں اسے برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کرے گا میں اس پر لعنت کروں گا، اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے، تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے۔ خدا نے آپ کو قوموں کی برکت کے لیے بلایا ہے میرے عزیزو، آپ کے پاس قوموں کی برکت ہے، خدا نے آپ کا نام لے کر بلایا ہے، سو آپ کو ضرورت ہے کہ مکمل طور پر اپنی زندگیاں خدا کے تابع کریں، خدا کے کلام کے تابع کریں، اور خدا کے کلام کو سیکھیں، پڑھیں، اسٹڈی کریں، اور اس کی مرضی کو پورا کریں، اس کی رہنمائی کو جانیں کہ آپ کی زندگی کے لیے کیا ہے۔ خداوند آپ سبوں کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ God bless you all in Jesus' name. Amen.